السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی شاہ راجپوت وعلیکم السلام وقار میکسیکو میکسیکو شاٹ مڈ وکٹ کی جانب چار رنز پہلے اوور کے دو ممتاز بھائی وعلیکم السلام صاحب آصف اقبال صاحب آپ کے والد صاحب اقبال چاچا یہاں پر پہنچے ہیں انہیں ہمیں ہم نے ویلکم کیا بہت اچھا اسٹروک چھ رنز کے لیے اسٹینڈ آف دی گراؤنڈ میکسی کی جانب سے اور فائنل میچ جاری ہے آپ بھی بہت اچھے مبصر لیکن آج مجھے یہاں پر نظر نہیں آ رہا آپ کا چہرہ برکیف بہت بہت شکریہ شارٹ فل ٹاس فال بہت اچھا اسٹوک لاگ آف کی جا رہا ہے آپ سے ریکویسٹ ہے سلمان سلو جب سکس لگائے تو آپ نساد بولنے ہیں لک ایٹ دس میکسی کی جانب سے ایک اور شاندار چھکا سکس نمبر ون سلمان سلو سکس نمبر ٹو سلمان سلو آپ نے ساتھ بولنا ہے جتنے بھی وہ سکس مارے پلیز اچھا جی ضرور میں تو ہر جو بیٹسمین ہے اس کے اوپر بولتا ہوں سکس نمبر ٹو شاٹ سلو سکس نمبر ون سلمان سلو السلام علیکم ممتاز وعلیکم السلام جناب سجید احمد اویس چینج آف پیس اسٹینڈ آن دی گراؤنڈ سکس رنز ویری گوز کنسیکیوٹو اویس ا برلینٹ جانا ہے تو ٹھیک ہے اگر امپائر کھڑے ہوئے ہیں دیکھنا تو نہیں چاہیے اور شارٹ ڈیپ کور کی جانب گیپ شارٹ چارج ملے گی یہاں پر بہت ہی اچھا اسٹروک کامران خان کی جانب سے بہت ہی اچھا اسٹروک جیسے کہ پہلے ویورز میں نے ذکر کر چکا ہوں کہ شاہی فلڈ لائٹ ٹورنامنٹ کی چیمپئن ہے عثمان واریئر شارٹ چھ رنز ملے گا یقینی طور پر بالکل کمنٹری باکس میں یہ شاندار ڈیپ کور کی جانب چھکا جناب بہت بہت شکریہ 58 بہت اچھا اسٹروک اگین لاگ آن کی جانب چھ رن ملے گا چھ رن بہت اچھا اسٹروک کامران خان کی جانب سے آؤٹ کلاس بلے بازی شارٹ شارٹ اسکوائر کی جانب سکس نمبر ٹو کامران خان نو آن فائر بہت ہی اچھی بلے بازی اوپر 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 اسکوائر کی جانب کھیلنے میں کامیاب ہوئے وہاں پر فیلڈر موجود ہے لیکن ایکسس کافی دور چھ رنز مزید ملے گا چھ رنز تھوڑا چلنا بند ہو گیا شارٹ سٹینڈ آن دی گراؤنڈ سلو سکس نمبر سامنا کریں گے سلو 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 واو نو سکس نمبر ٹو سلمان سلو اویس لیفٹی لیفٹ ہینڈ بیٹس مین سامنا کر گئے سلمان سلو سکس نمبر تھری واہ سکس نمبر تیس بار ایک دم سے پہنچتا ہوا اسکور 98 چوتھے اوور کا کھیل جاری ویس ویس سکس نمبر فور سکس نمبر فور ہر بالکل سیٹ ہو چکے ہیں آئس فٹ ہو چکی ہے ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر بال کے اوپر ایک دم سے فٹ آتے ہیں فٹ ورک بہت اچھا ہے اور نائسلی ہٹ لگانے میں فی الحال تک کامیاب سکس نمبر فائیو سکس نمبر فائیو کہتے ہیں اچھی پرفارمنس سلو کی جی جی بہت اچھی پرفارمنس شارٹ اسکوائر کی جانب کھیل میں کامیاب ہوا فیلڈر موجود ایکسس سے کافی دور چار رنز کے لیے ممتاز بھائی ویڈیو کے بہت بڑا فائنل میچ جاری ہے محمد ہاشم وائچ ویری نائس بہت بہت شکریہ محمد عباس جی جی ویڈیو کو شیئر کر دیں تمام ویورز شارٹ اسکوائر کی جانب فیلڈر وہاں پر موجود لیکن چار رنز مزید چار رنز کے لیے بکس کے آنر دانش سلو کو شاٹ واہ واہ سکس رن سلو سکس نمبر سکس اگین ریکویسٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں بہت بڑا فائنل میچ بہت بڑا فائنل میچ دانش شاٹ واہ واہ لک ایٹ دس مکمل کرنے پر ہزار روپیہ اور ہر چھکے پر سو روپیہ
Danish Salman go. Salman goes. Sexo! Again, sex! Straight down the ground.